रहा है, आपको क्या, आप खुश रहो, आपको जो आता है आप कर रही हो, अपनी सारी टेक्निक्स, दुआ भी कर रही हो। अब बच्चा इधर, आप इसी तरह रहोगे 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 रहोगे, विद इन फ्यू मंथ्स आप उसका रिजल्ट देखोगे। बिल्कुल वो माहौल घर का, स्पाउस हो या बच्चे हों, जो है उसमें बहुत ज़्यादा तब्दीली आती है। ये हक है और ये हमने देखा है। देखिए हमारे ही आमाल बच्चे को बहुत ज़्यादा स्टबन, ज़िद्दी बना सकते हैं। कौन से अमाल है जो हमें स्टबन बनाते हैं? मसलन हमारा बच्चा स्क्रीन ज़्यादा देख रहा है और मैं इतनी जाहिल सी माँ हूँ या बाप हूँ कि मुझे बहुत से तरीके नहीं आते, और एकदम से बस मैं उठ के आ रही हूँ कि ये देखो फिर टीवी देख रहे हो, फिर मोबाइल पर हो, फिर आईपैड पे हो, उठो उठो, अच्छा फिर चलिए उठो, मैं बस कह रहा हूँ उठो उठो उठो, बस क्लोज इट, जस्ट योर टाइम इज फिनिश, बार बार वही हम जुमले बोल रहे हैं। बच्चा चिढ़ जाएगा। या छोटे बच्चे बटन्स को हाथ लगा रहे, फॉर एग्जाम्पल अप एंड डाउन, और आपको जस्ट स्टॉप इट, बार बार हम वही जुमला कहते हैं, वो और ज्यादा करना चाहेगा, छुप के थोड़ी देर बाद फिर करेगा। वो जाहिरन आपकी जबान से डरेगा लेकिन अंदर से वो मुतमईन नहीं हुआ होगा। लेकिन अगर आप क्या करोगे, अगर आप मौजू बदल लो, ये मैंने अपनी फ्रेंड्स में बहुत देखा। जैसे हम कभी कार में कहीं जा रहे होते, बच्चे थोड़ा जिद कर रहे होते हैं कि मसला नानी माँ के यहाँ जाना है, मेरे यहाँ उतरना है, माँ कहती नहीं नाउ वी हैव टू गो बैक टू आवर होम। सो एकदम कोई और टॉपिक ले लें, कुछ और बोले, कुछ दे, कुछ दिखा दे। आपके पास कोई ना कोई पेपर्स होने चाहिए। यहाँ उलमा होते हैं जो अपनी जेब में सफ़े रखते हैं। मैंने मेट्रो वगैरह में, पब्लिक प्लेसेस में भी देखा, हरम वगैरह में भी होते हैं, और उन्हें आता है, वो फ़ौरन इससे जो है बर्ड्स बना रहे होंगे, ये जैसे हम लोग एरोप्लेन वगैरह तो हम सबको बनाने आता है, कुछ बना रहे होंगे, और वो फ़ौरन बच्चे को डाइवर्ट कर देंगे। ठीक है, ये 0 to 7 बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा असर करते हैं, क्योंकि वो लोग एक काम बार बार रिपीट कर रहे होते हैं। और दूसरा ये कि आप कभी कहते चलो चलो खाना खाओ, खाने का वक्त है, आओ खाना खाने आ जाओ, सेम थिंग, और हम हुक्म दे रहे होते हैं। हमारा जुमला ऑर्डर वाला होता है। सो उसकी जगह हम कह सकते हैं खाना खाने कौन आएगा, कौन मामा को पहला बाइट कौन खिलाएगा, समथिंग लाइक दैट, सवालिया जुमला, रिक्वेस्ट। उनको हक इंतखाब दें। ये मैंने पहले भी सब बताया, ये बड़े आम सी बातें हैं, लेकिन हम सबको ज़रूरत है थोड़ा सा हम रिपीट करें। कि आपको हो कि आप ये वाला ब्रेड खाओगे, ये वाला इस स्पून से खाओगे या उससे, तो वो उसी चीज़ में थोड़ा सा वो कि आपके पास आ जाएगा, तो आपको वो जो है बार बार उस तलखी से कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। या मैंने पहले भी बहुत बताया कि बच्चों की यूजली 80% जो डिज़ायर्स होती है, जो रिक्वेस्ट्स होती हैं, जो चाहते हैं हमसे, ख्वाहिशात होती है, वो सही होती है, वो माकूल होती है, वो लॉजिकल होती है। सो 80% दे आर माकूल। सो उनकी बात को फ़ौरन मान लो, फ़ौरन सुन लो, जवाब दो। हम नहीं सुनते तो बच्चा ज़िद्दी हो रहा होता है। ठीक है, और मैं फिर यही कहूँगी कि अगर हमें बच्चों में कोई नेगेटिविटी नज़र आती है तो हम अपने गिरेबान में झांक के देखें कि मैं कैसी हूँ, मेरी आदत कैसी है, मेरी हरकतें कैसी हैं। क्योंकि देखिए, अगर आप मसलन देखते हो किसी फूल को, आपने कोई प्लांट ख़रीदा है और आप देखते हैं उसकी ग्रोथ सही नहीं है, वो पीले पड़ रहे हैं, सही, और वो खिल नहीं रहे, तो आप कभी भी जाके उस प्लांट और उस फूल के गिरेबान को नहीं पकड़ के कहोगे तुम्हें क्या हो गया है, तुम क्यों बड़े नहीं हो रहे हो। उसको नहीं डांटोगे, मैंने तुम्हें इतना पानी दिया, मैंने इतना महंगा तुम्हें खरीदा, मैंने तुम्हें ये दिया, मैंने तुम्हें वो दिया, नहीं। बल्कि आप क्या करोगे, अपने गिरेबान में झांकोगे। आप कहोगे ओहो ये क्या हुआ, मुझे नहीं आता, शायद लाइट कम मिली, शायद मुझे इसकी जगह बदलनी चाहिए, मेरे प्लांट की जगह वो है तो मैं वहाँ देख रही हूँ बार बार, और शायद मुझे पानी मैंने ज़्यादा दे दिया, आजकल वाइटामिन्स वगैरह भी दिए जाते हैं, मैं ये वाली खाद लाऊँ, ये करूँ वो करूँ। तो आप खुद अपने ऊपर काम करते हो, सोचते हो मुझसे कुछ हो गया है। तो ऐसा ही मुमकिन है कि हमसे ही कुछ हुआ होता है। तो मेरा सवाल आप बहुत ही मोहतरम वालिदैन से ये है कि आप मुझे बताइए, स्पेशली जिनके बच्चे 10, 11, 12 ईयर्स से ऊपर के हैं, उनके लिए समटाइम्स टीन्स के साथ बैठना, बातें करना थोड़ा मुश्किल होता है, थोड़ा चैलेंजेबल होता है। मेरा सवाल आपसे ये कि आप कितने मिनट अपने बच्चों के साथ बैठकर बातें करते हैं, कन्वर्सेशन। ज़रा आप अपनी एक लिस्ट बनाएं। ठीक है, पहली लिस्ट आपने बनाना है कि टुडे हम लोग यहाँ बैठे और हमने 20 मिनट्स की हमारी बातें हुई, मैंने 20 मिनट उसको सुना, 5 मिनट उसको सुना, मैं खुद इतना बोला, मैंने इतनी अपने बारे में बातें बताई। हम लोग कम बताते हैं, हम कम बातें करते हैं।
کیونکہ ہم اتنے بورنگ ہوتے ہیں, ہمیشہ ایک ہی طرح کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں اچھا اب آج کل تو الحمدللہ میں کہوں گی, آپ شاید آپ لوگ مائنڈ کریں, لیکن میں کہوں گی الحمدللہ اسکول نہیں جا رہے ہیں. ان ون اینگل ہمارے پاس ہے, ہم سب سے بڑے استاد ہیں, استادوں کے بھی انشاءاللہ استاد ہیں, کیونکہ ہم دل سوز ہیں ایز اے والدین. تو آپ بورنگ باتیں کرتے ہیں نا, چلو اٹھو کھانا کھاؤ, اچھا یہ کر لیا, چلو اپنا کپڑا صاف کرو, بلا بلا, ریپیٹڈ بورنگ. موسٹلی پیرنٹس بورنگ ہیں. ایسے بورنگ پیرنٹس کے ساتھ تو میں بھی نہ بیٹھوں, ٹھیک ہے. تو بچے بیچارے وہ بھی ٹین ایج, وہ کیوں بیٹھیں گے؟ تو آپ مزے کا بنو, آپ فنی بنو, آپ بہت ہی لائیولی بنو, آپ کی پرسنالٹی اتنی انٹرسٹنگ ہو کہ وہ گیمز چھوڑ کر آ کے آپ کے ساتھ بیٹھنا چاہیں, ٹھیک ہے. نمبر 1. نمبر 2, ہم کتنے منٹ ان کے ساتھ, وہ تو باتیں ہوگی, کنورسیشن ہوگی, جیسے کھانا کھاتے ہوئے, یا کتنے منٹ ہم کھیلتے ہیں. آج کل تو کھیلنا ویسے بہت ثواب تھا. مجھے یاد ہے جب میں ماؤنٹ کلمنجارو بھی کلائم کر کے آئی تھی تو میں سیدھا ٹورانٹو گئی تھی. وہاں پہ لوگوں نے بہت سے انٹرویوز مجھ سے لیے تھے اور پوچھا تھا کہ آپ کیوں گئی, کس لیے گئی, کیا. تو میں نے ان کو بتایا کہ میرے پیرنٹس کے بھی الحمدللہ اور فیملی میں بھی یہ ساری جینز پائے جاتے ہیں, کیونکہ اہل بیت کی طرف سے بھی ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے انبیاء جو ہے وہ ایسی طبیعت نیچر کی طرف جاتے ہیں ایک اچھے مقصد کے ساتھ, ایک بہت اچھے انوائرمنٹ میں. تو میرے بابا خود جو لوگ جانتے ہیں وہ خوب جانتے ہیں کہ وہ کتنا واک اور ہم لوگ جو کہتے ہیں ٹریکس پر, جو ہم اسلام آباد والے ہیں, اور میری امی بھی ماشاءاللہ, تو یہ سب کچھ تھا. تو اس لیے الحمدللہ یہ میں شروع سے ہی, میں ہمیشہ کہتی ہوں, یہ خلا ہے ہمارے مسلم اور پریکٹسنگ مسلمانوں میں کہ ہم لوگ اسپورٹس کو اور فزیکل ایکٹیویٹیز کو تھوڑا کم اہمیت دیتے ہیں. تو یہ ایک اچھا بہانہ آ گیا تاکہ ہم جو مسلمان ہیں ہم اہل بیت کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے جو صحیح انٹرٹینمنٹس ہیں, ہیلدی انٹرٹینمنٹس ہیں, ان کو بہت زیادہ اہمیت دیں. تیسرا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ آپ اپنی تمام وہ کتابیں نکالیں جو آپ کو گفٹس میں ملی یا آپ نے خریدی لاسٹ 2 years میں فار ایگزامپل, اور آپ کا بچہ مثلاً اگر 8 سال کا ہے تو ہر سال آپ نے اس کی برتھ ڈیز پہ یقیناً آپ نے یا کسی نے اس کو بک تو گفٹ میں دی ہوگی. اگر نہیں دی تو اس کا مطلب ہے ہمارا ماحول اتنا گندا ہے, بچہ بیچارہ کیا پڑھے گا, کیوں مطالعہ کرے, کیوں بکس پڑھے. اس کا مطلب ہے ہم لوگ بکس خریدنے والے نہیں ہیں, دینے والے نہیں ہیں, تو وہاں کہاں سے اس کے پاس کوئی مزے کا کلیکشن بھی نہیں ہوگا. اور میری جتنی فرینڈز ہیں اکثر وہ تو ماشاءاللہ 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 عمل میں مجھ سے بھی بہت آگے, بہت زیادہ آگے ہیں. میں ان سے نہیں کہہ رہی, بہت سے میری طرح کے لوگ ہیں, میں ان سے بات کر رہی ہوں کہ آپ ایک لسٹ بنائیں کہ آپ کے پاس کیا کلیکشن ہے بکس کا. یہ بہت زیادہ ضروری ہے. میں انشاءاللہ ایک کلپ ضرور کروں گی اس پر کہ کیوں ہم کتاب پڑھیں. ہم سن لیں گے, ہم دیکھ لیں گے, پڑھنے کی کیا ضرورت ہے, وہ بھی فزیکل بک ہاتھ میں کتاب لے کے کیوں پڑھیں. اس کے آپ فائدہ, اگر آپ گوگل بھی کرو آپ کو بہت کچھ مل جائے گا. تو اس لیے آپ اگر انشاءاللہ ہم سب اپنے گریبان کو ٹٹولے دیکھیں تو بہت کچھ ہمیں حاصل ہو سکتا ہے. وقت کم ہے, بس آخری ایک نقطہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ماہ شعبان المعظم ہم جیسے پیرنٹس کو بڑا اچھا پالش کر رہا ہے, بہت بہت اچھی ہماری روح کو قوی کر رہا ہے. کیسے؟ کیونکہ شعبان المعظم میں بہت سے اعمال کے ساتھ ہمیں کیا کہا ہے, ایک عمل یہ ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ طیب پاک کلمات اپنی زبان پہ جاری کریں, صلوات پڑھیں. اتنے پاک لوگوں کا نام لینے کے بعد اپنے بچے کو غصے سے ہم پکار سکتے ہیں؟ انشاءاللہ کہ نہیں, بھائی سوٹ نہیں کرتا. یا حسین, یا ابو الفضل عباس, یا امام زین العابدین, یا زینب کبریٰ کہنے کے بعد کیا ہم اس لیے شعبان اتنا پاک مہینہ ہے. ابھی تو شب نیمہ شعبان آنے والی ہے اور ہم نے امام عاصر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کو یاد کرنا ہے, تو ہم کیسے اپنی زبان کو ناپاک کر سکتے ہیں. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے اجملوا فی الخطاب تسمعوا جمیل الصواب. جواب مجھے بہت پسند, امام رضا علیہ السلام سے بھی میں نے بہت پہلے پڑھی تھی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے احادیث اصل میں نبی کی ہے, راوی جو ہیں وہ ائمہ علیہ السلام ہے. تو اجملوا فی الخطاب, پیار سے پکارو, ہمیشہ پکارو, تھکو نہیں, صبر سے, حضرت نوح جیسا صبر ہمارے پاس ہونا چاہیے. اور آپ پکارتے جاؤ پیار سے تو جواب بھی آپ کو پیارا ہی ملے گا. اس پر میں پھر بعد میں انشاءاللہ آپ سے تفصیل سے گفتگو کرتی ہوں. بڑے مزے کے پوائنٹس میرے پاس موجود ہیں, احادیث موجود ہیں کہ ہمارا کلام
کیا جادو کرتا ہے. اور جب ہمیں کہا استغفار زیادہ سے زیادہ کریں اس مہینے میں، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہماری سوچ اور ہماری زبان کو کنٹرول کرنے کے لیے. ذکر یعنی وہ کام جو آپ کو پورا کیپچر کر لے، وہ جو آپ کو پورا انگیج کر لے، جو آپ کے اندر نیگیٹیوٹی اور تمام ورلڈلی جو اٹیچمنٹس ہیں اس سے آپ کو ڈیٹیچ کر لے. اصل میں ذکر یہ ہے، لطف یہ ہے ذکر کا. صحیح، ذکر. تو یہ ذکر جب آپ زیادہ کرو گے تو آپ انزائٹی کسے کہتے ہیں؟ آپ کو انزائٹی کسے کہتے ہیں؟ کون ہے پریشان؟ کون ہوتا ہے پریشان؟ آئی ڈونٹ نو کسے کہتے ہیں پریشانی. پریشانی نہیں ہے. صحیح، پریشانی کیا ہے؟ جیسے میں نے آپ سے کہا ایک چوٹ لگتے درد ہلکا ہے، درد ہے لیکن غم نہیں ہے. اسٹریس نہیں کہ چوٹ کیوں لگی، ہائی میں کب ٹھیک ہوں گی، ابھی کیا ہوگا. نہیں، درد ہے لیکن اس کو اگنور کرنا آتا ہے مجھے. اور میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گی میرے والدین کا جو سب سے پیارا تحفہ ہے میرے پاس وہ یہی ہے کہ انہوں نے پریکٹیکلی ہمیں یہ سکھایا کہ درد آ سکتا ہے لیکن غم نہیں آ سکتا. انشاءاللہ اگر کوئی سوال ہے آپ لوگ پوچھ لیجئے. اور انشاءاللہ آج رات میں اس موضوع پہ جو میں ابھی بتا رہی ہوں اس پہ میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گی. آج رات ایران ٹائم جو ہے وہ 10 PM آج رات شب جمعہ جو ہے وہ انشاءاللہ لائیو ایک درس ہے، لیکچر ہے. لندن والے سارے جمع ہیں اور انشاءاللہ سب سن سکیں گے. تو انشاءاللہ اس میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گی کہ یہ ذکر کس طرح سے ہماری سوچ اور ہماری فکر کو گروتھ اور اس کو اتنا اچھا نورانی کر رہے ہیں. اور ہمیں اس کے ذریعے ایز اے پیرنٹ ہم کیا اپنے اندر جادوئی تبدیلی اور میریکلز ہم کر سکتے ہیں اولاد کی تربیت میں. پروردگارہ تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا ہمیں بہترین والدین اور ہم اپنی امانتوں میں بہترین امین ہمیں بنا یا رب ذوالجلال. بحق امام حسن و امام حسین، بحق زینبین علیہم السلام، ہمیں اس سنگین ذمہ داری اور اس عظیم امر اور اس بہت ہی مقدس کام میں ہم سب کو کامیاب فرما. پروردگارہ جو بیمار ہیں انہیں شفاء کامل و عاجل عنایت فرما اور اس وبا اور بیماری سے ہم سب کو جلد از جلد نجات